ایک لڑکی بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی اور یہ شعر پڑھ رہی تھی اذا شد شوقی حام قلبی بذکرہی ان رمت قربا من حبیبی تقربا اور جنید بغدادی طواف کر رہے اور ان کے کانوں میں شعر پڑے اور شعروں کا زہر بڑا جب ہے کہ میں نے تو محبت کو بہت چھٹکے دیے بہت اپنے آپ کو بچایا پر عشق نے میرے دل میں ڈیرے ڈال دیے اور خیمے کھاڑ دیے مجھے کہیں کا نہ چھوڑا مجھے کسی کا نہ چھوڑا میں ایک ہی کی ہو کے رہ گئی جب اس کا خیال آتا ہے تو میں پاگل ہو جاتی ہوں جب وہ نظر آتا ہے تو میں ہوش میں آتی ہوں تو وہ جنید بغدادی کہنے وہ لڑکی بیت اللہ میں کیا کہہ رہی کیا کہہ رہی تو اس نے دیکھا اور ہنس پڑی لولا التقى لم احجر عن طيب الوصن کیا سمجھے ہو میری بات کو غلط سمجھے ہو مجھے میرے رب کا عشق رات کے اندھیرے میں یہاں لایا میں کسی اور کی بات نہیں کر رہی اور کہنے لگی تم کس کا طواف کر رہے ہو تو جنید کہنے لگے بیت اللہ کا تو وہ زور سے ہنس پڑی اور یوں آسمان کو دیکھا کہنے لگی واہ میرے رب تیرے بھی کیسے دیوانے بندے ہیں جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں جنید فرماتے ہیں میں تو بے ہوش ہو کے گر گیا جب ہوش آیا تو وہ بچی جا چکی